حاضرین ذی وقار، آج کی یہ شام اور رات وہاڑی کے شعراء کے لیے بہت مبارک ہے، اور آج کی اس شام میں ہم اس لیے بہت خوشی محسوس کر رہے ہیں کہ وہاڑی کی تمام تنظیمیں جو ہے آج کی اس محفل میں شریک ہیں، اور اس کے لیے ہمارے جن دوستوں نے کوششیں کی ہیں، بلا شبہ جمیل شاہ صاحب کا نام ان میں سر فہرست ہے، اور پھر جو ہے الحاج رشید ارشد صاحب، افضل ہاشمی صاحب، وسیم عباس صاحب، تنویر سیٹھی صاحب، اور دیگر ساری تنظیمیں جو ہیں، اگر کسی کے سرپرست کا میں یا صدر کا نام نہیں لے سکا، سب نے اپنی ساری رنجشیں اور شکوے بھلا کر آج کی اس محفل کو سجایا بھی ہے اور اس میں شرکت بھی کی ہے، اور یہ مبارک کام جن لوگوں کے وساطت سے میں کہوں گا، قمر رضا شہزاد صاحب پہلا قطرہ ثابت ہوئے ہیں اس اتفاق اور اتحاد کا، اپنی گوناگوں مصروفیات میں سے وقت نکال کے تشریف لائے ہیں، یہ بہت سے مشاعروں میں شریک ہوتے رہے ہیں، ہو رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے، لیکن آج کا مشاعرہ جو ہے میں چاہوں گا کہ یہ اس حوالے سے یاد رکھیں کہ وہ پہلا مشاعرہ تھا جس میں وہاڑی کی تمام ادبی تنظیمیں ایک طویل عرصے کے بعد اکٹھی ہوئیں، اور یہی کریڈٹ جو ہے جناب فرتاز سید صاحب کی کتاب حاشیہ کو بھی جاتا ہے، جس کی بنیاد پر آج کی یہ خوبصورت محفل جو ہے وہ سجائی گئی ہے۔ تو آج کی یہ محفل جو ہے ظاہر ہے بہت ہی خوبصورت محفل ہے، اور میں نہیں چاہتا زیادہ دیر مہمانوں کے درمیان حائل ہوں، چاہوں گا بہت سا کلام سنیں ہم اپنے مہمان شعرا سے، موسم بھی خوبصورت ہے، لوگ بیٹھے ہیں، بڑا پرفضا منظر ہے، ماحول ہے، تو میں بڑے عرصے کے بعد یہ بھی کہوں گا کہ شعر گو اور شعر فہم لوگوں میں شعر سنانے کا موقع مل رہا ہے، شعر گو اور شعر فہم، تو آپ دوستوں کی سب کی موجودگی میں چند اشعار جو ہے، مقام و مرتبہ و احترام بیچ دیا، مقام و مرتبہ و احترام بیچ دیا، جو عمر بھر تھا کمایا تمام بیچ دیا، مقام و مرتبہ و احترام بیچ دیا، جو عمر بھر تھا کمایا تمام بیچ دیا، ہم اہل عہد زوال حروف حرمت ہیں، ہم اہل عہد زوال حروف حرمت ہیں، انا کا درس دیا اور کلام بیچ دیا، ہم اہل عہد زوال حروف حرمت ہیں، انا کا درس دیا اور کلام بیچ دیا، اور ہمیں حقیر و فقیر و ذلیل کچھ بھی کہو، ہمیں حقیر و فقیر و ذلیل کچھ بھی کہو، کہ ہم نے نام و نسب تو تمام بیچ دیا، ہمیں حقیر و فقیر و ذلیل کچھ بھی کہو، کہ ہم نے نام و نسب تو تمام بیچ دیا، اور ضمیر بیچ کے آئے نماز سے پہلے، ضمیر بیچ کے آئے نماز سے پہلے، سلام پھیر کے ہم نے امام بیچ دیا، ضمیر بیچ کے آئے نماز سے پہلے، سلام پھیر کے ہم نے امام بیچ دیا، اور کسی کا نام لکھا تھا ہمارے لفظوں پر، کسی کا نام لکھا تھا ہمارے لفظوں پر، پیامبر نے ہمارا پیام بیچ دیا، کسی کا نام لکھا تھا ہمارے لفظوں پر، پیامبر نے ہمارا پیام بیچ دیا، اور ہمارا مرتبہ دیکھو کہ ہم جوانی میں، ہمارا مرتبہ دیکھو کہ ہم جوانی میں، خرید لائے ہیں تسبیح جام بیچ دیا،
ہمارا مرتبہ دیکھو کہ ہم جوانی میں خرید لائے ہیں تسبیح جام بیچ دیا، اور امیر شہر نے اکسا کے ہم کو بدلے پر، امیر شہر نے اکسا کے ہم کو بدلے پر ہمارے دام لیے انتقام بیچ دیا، امیر شہر نے اکسا کے ہم کو بدلے پر ہمارے دام لیے انتقام بیچ دیا، اور کسی کو مان کے مرشد کیا ادب اس کا، کسی کو مان کے مرشد کسی کو مان کے مرشد کیا ادب اس کا، غرض تمام ہوئی احترام بیچ دیا، کسی کو مان کے مرشد کیا ادب اس کا، غرض تمام ہوئی احترام بیچ دیا، اور میں اپنے شہر کا سب سے بڑا سیاسی ہوں، میں اپنے شہر کا سب سے بڑا سیاسی ہوں کہ میں نے شہر کا ہر خاص و عام بیچ دیا، میں اپنے شہر کا سب سے بڑا سیاسی ہوں کہ میں نے شہر کا ہر خاص و عام بیچ دیا، اور بیان کرتا رہا جو کرامتے میری، بیان کرتا رہا جو کرامتے میری، اسی مرید نے میرا مقام بیچ دیا، بیان کرتا رہا جو کرامتے میری، اسی مرید نے میرا مقام بیچ دیا، اور عتیق نام کمایا بڑی مشقت سے، عتیق نام کمایا بڑی مشقت سے، پھر ایک روز لیے دام نام بیچ دیا، عتیق نام کمایا بڑی مشقت سے، پھر ایک روز لیے دام نام بیچ دیا، اور اپنے معزز مہمانوں کی موجودگی میں میری خواہش ہے کہ ایک غزل اور سناؤں، ویسے تو عام طور پہ آپ کو پتہ ہی ہے ایک آدھ غزل، ستم پر ہو اگر قدرت رعایت کون کرتا ہے، ستم پر ہو اگر قدرت رعایت کون کرتا ہے، مروت کس کو آتی ہے مروت کون کرتا ہے، مروت کس کو آتی ہے مروت کون کرتا ہے، اور غرض کوئی چھپی بیٹھی ہے چاہت کے لبادے میں، غرض کوئی چھپی بیٹھی ہے چاہت کے لبادے میں، محبت کس کو آتی ہے محبت کون کرتا ہے، محبت کس کو آتی ہے محبت کون کرتا ہے، اور بڑھا دیتے ہیں دکھ تیمارداری کے بہانے سے، بڑھا دیتے ہیں دکھ تیمارداری کے بہانے سے، عیادت کس کو آتی ہے عیادت کون کرتا ہے، عیادت کس کو آتی ہے عیادت کون کرتا ہے، اور مصیبت کوئی پڑ جائے تو پھر سر کو جھکاتے ہیں، مصیبت کوئی پڑ جائے تو پھر سر کو جھکاتے ہیں، اطاعت کس کو آتی ہے اطاعت کون کرتا ہے، اطاعت کس کو آتی ہے اطاعت کون کرتا ہے، اور تمہیں ہے شوق تو بن جاؤ میرے مقتدی ورنہ، ہاشمی صاحب آپ کے لیے، تمہیں ہے شوق تو بن جاؤ میرے مقتدی ورنہ، امامت کس کو آتی ہے امامت کون کرتا ہے، امامت کس کو آتی ہے امامت کون کرتا ہے، اور وجود و دنیا داری کی خبر کس کو نہیں رہتی، وجود و دنیا داری کی خبر کس کو نہیں رہتی، عبادت کس کو آتی ہے عبادت کون کرتا ہے، عبادت کس کو آتی ہے عبادت کون کرتا ہے، خدا بن بیٹھتا ہے وہ حکومت جس کو مل جائے، خدا بن بیٹھتا ہے وہ حکومت جس کو مل جائے، خلافت کس کو آتی ہے خلافت کون کرتا ہے، خلافت کس کو آتی ہے خلافت کون کرتا ہے، اور جہاں ہوتی ہیں ناانصافیاں شکوہ بجا لیکن،
یہاں ہوتی ہے ناانصافیاں شکوا بجا، لیکن بغاوت کس کو آتی ہے؟ بغاوت کون کرتا ہے؟ بغاوت کس کو آتی ہے؟ بغاوت کون کرتا ہے؟ ہم اپنے مال پر بیٹھے ہیں پھنی اور سانپ کی صورت، ہم اپنے مال پر بیٹھے ہیں پھنی اور سانپ کی صورت، سخاوت کس کو آتی ہے؟ سخاوت کون کرتا ہے؟ سخاوت کس کو آتی ہے؟ سخاوت کون کرتا ہے؟ اور ہوئے جاتے ہیں دیوانے حصول زر کی خواہش میں، ہوئے جاتے ہیں دیوانے حصول زر کی خواہش میں، قناعت کس کو آتی ہے؟ قناعت کون کرتا ہے؟ قناعت کس کو آتی ہے؟ قناعت کون کرتا ہے؟ اور ہمیں راہبر بنائے جو، اسے ہم بیچ دیتے ہیں۔